بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل آسیہ فیشن بلاگ. کیسے ہیں آپ سب؟ انشاءاللہ ٹھیک ہوں گے اور بہت ہی خوش ہوں گے اللہ تعالیٰ کے کرم سے. اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مشکلات، تمام پریشانیاں بہت جلد ختم فرمائے اور آپ بہت خوش رہیں، آباد رہیں. فرینڈز، میں ہوں آسیہ اور آپ کے لیے لے کے آئی ہوں بہت ہی خوبصورت اور بالکل ماڈرن اسٹائل میں گوٹا ورک ڈریسز. بہت ہی پیاری کلیکشن ہے اور اس میں آپ کو بہت کم اولڈ فیشن والا ڈیزائن نظر آئے گا اور جو گوٹا ورک میں بالکل لیٹسٹ اینڈ اسٹائلش اور بہت ہی کلرفل سے جو ڈیزائنز ہیں وہ آپ دیکھیں گے. اور بہت ہی پیاری کلیکشن ہے، بہت ہی زبردست ڈیزائنز ہیں، آئیڈیاز بہت خوبصورت ہیں. اینڈ اس کے علاوہ آپ کو گوٹا پٹی مینس کے جو لیسز ہوتی ہیں گوٹا کی، وہ بھی آپ کو اس میں نظر آئیں گے. اور اس میں آپ کو زیادہ جو گوٹا ورک نظر آئے گا وہ مشینی جو گوٹا ورک ہو رہا ہے وہ والا ڈیزائن نظر آئیں گے. جو ہینڈ ورک میں ہے وہ بہت کم ہے اور آپ اس میں ایک ڈفرینٹ اور الگ سٹائل میں جو گوٹا ورک ہوتا ہے وہ آپ دیکھیں گے. اور جتنے بھی آپ ڈریسز دیکھیں گے بہت ہی زبردست ہیں. اگر کوئی کلر کمبینیشن میں ہے تو وہ بھی بہت زبردست آئیڈیاز ہیں. اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں گے کہ اس میں شلوار سوٹس ہیں، لہنگا ہے اور شرارہ ہے، غرارہ ہے اور پلازو بھی ہیں، فراکس بھی ہیں، میکسی بھی ہے، لانگ بھی ہے اور شارٹ شرٹ بھی ہیں بہت خوبصورت. اور اس کے علاوہ آپ کو انگرکھا سٹائل میں بھی ڈریسز نظر آئیں گے. سو بہت ساری ورائٹیز ہیں، اس لیے میں آپ کو سجیسٹ کروں گی کہ ویڈیو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا تاکہ آپ سے کوئی بھی ڈیزائن، کوئی بھی آئیڈیا مس نہ ہو. اور گوٹا ورک کا ایک بہت ہی جو شاندار اس کا فائدہ ہے کہ آپ جتنا بھی اس کا ورک کروا لیں یا آپ خود اگر کرنا چاہتے ہیں تو آپ کا جو ڈریس ہے وہ ہیوی نہیں ہوتا. گوٹا ورک بہت لائٹ رہتا ہے اور آپ کا ڈریس زیادہ ہیوی نہیں ہوتا اور آپ اس کو ایزیلی کیری کر سکتے ہیں. اس میں سے اگر آپ کو کوئی بھی ڈیزائن، کوئی بھی آئیڈیا اچھا لگے تو ضرور شیئر کیجیے گا اپنی فرینڈس سرکل میں، جتنی بھی گرلز ہیں، ویمنز ہیں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ دیکھیں اینڈ زیادہ سے زیادہ میرے چینل کو سبسکرائبر مل سکیں، ویوز مل سکیں، جو کہ آپ کی سب سے بڑی سپورٹ ہے میرے لیے. اور آئی ہوپ کہ آپ ایسا ضرور کریں گے انشاءاللہ. اور ساتھ میں یہ بھی ریکویسٹ کرتی ہوں کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں اینڈ آل نوٹیفیکیشن کو بھی ضرور ہٹ کیجیے گا تاکہ میرے چینل کے تمام اپڈیٹس آپ کو ایزیلی مل سکیں اور آپ سب سے پہلے میری ویڈیوز دیکھ سکیں. اینڈ فرینڈز، کمنٹس بھی ضرور کیا کیجیے، آپ کے کمنٹس کا مجھے بہت زیادہ انتظار رہتا ہے. سو فرینڈز، یہ تھی میری آج کی ویڈیو، آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. دعاؤں میں بہت زیادہ یاد رکھیے گا اور اپنا رکھیے گا بہت زیادہ خیال. تھینکس فار واچنگ. اللہ